इस्लाह ज़माना है मकसद हमारा। फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, वतवक्कल अलल हय्यि लज़ी ला यमूत वसब्बिह बिहम्दिही वकफ़ा बिही बिज़ुनूबि इबादिही खबीरन बसीरा। सदकल्लाहुल अज़ीम। क़ाला नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, लौ अन्नकुम कुंतुम तवक्कलतुम अलल्लाहि हक़्क़ तवक्कुलिही लरज़क़कुमुल्लाहु कमा यरज़ुकुत तैरा तग़दू ख़िमासन वतरूहु बितानन, औ कमा क़ाला अलैहि सलातु वत्तस्लीम। صدق الله العظيم وبلغنا رسوله النبي الأمي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين। اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وأصحاب سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه। तवक्कुल के ये माना है कि खंजर तेज रख अपना, फिर अंजाम उसकी तेजी का मुकद्दर के हवाले कर। वाजिबुल एहतराम मुअज़्ज़ज़ सामईन, हमारे आज के खुतबा का उन्वान है तवक्कुल अलल्लाह और उसके फवायद और समारात। इसी उन्वान से मुतालिक चंद बातें आप हजरात से गोशगुजार करनी है। दुआ है कि अल्लाह ताला मुझे हक और सच कहने की और हम सबको उसके मुताबिक अमल की तौफीक अदा फरमाए। तवक्कुल का लफ्जी माना तो होता है एतमाद और भरोसा करना, लेकिन इस्तिलाहे शरा में तवक्कुल से मुराद ये है कि असबाब इख्तियार करने के बाद उनके नतायज को अल्लाह ताला की ज़ात पे छोड़ना और अल्लाह रब्बुल आलमीन की तकसीम पे राज़ी रहना। दुनिया में इंसानों ने बहुत सारी चीज़ों पे एतमाद किया, तवक्कुल किया, भरोसा किया, लेकिन वो सब चीज़ें नाकाबिले भरोसा निकली। अगर किसी ने अपनी माल पे भरोसा किया तो माल ने भी अचानक तबाह व बर्बाद होकर धोखा दिया। किसी ने जवानी पे भरोसा किया तो वो भी बुढ़ापे में तब्दील हो गई। औलाद पे भरोसा किया, वो नाफरमान निकली। जायदाद, कारोबार और इस तरह की तमाम चीज़ों पे जिन्हें दुनिया में काबिले भरोसा समझा जाता है, वो सब एक वक्त आता है कि धोखा दे जाती है। इसीलिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान अज़ीमुश्शान में इरशाद फरमाया, वतवक्कल अलल हय्यि लज़ी ला यमूत, अगर भरोसा करना है तो उस ज़ात पे करो जो हमेशा से ज़िंदा है, ला यमूत, जिसने कभी फौत नहीं होना, जिस पे मौत नहीं आती। वो तो ऐसी ज़ात है जिसे मौत तो दूर की बात है, नींद तक नहीं आती, और नींद भी दूर की बात है, ऊंग तक भी नहीं आती। इसलिए फरमाया उस ज़ात पे भरोसा करो। कुरान करीम में तकरीबन 7 आयात तो मैंने लिखी हैं,
جن میں اللہ رب العالمین نے اپنی ذات پر توکل اور بھروسہ کرنے کی تاکید اور تعلیم دی. ایک جگہ اللہ رب العالمین ارشاد فرماتے ہیں وتوکل علی اللہ وکفا باللہ وکیلا, اور اللہ پہ بھروسہ کیجیے اور وہی کارساز کافی ہے. ایک جگہ فرمایا اللہ لا الہ الا ہو وعلی اللہ فلیتوکل المؤمنون, اللہ ہی ہے اس کے علاوہ کوئی معبود نہیں, اور مومنوں کو چاہیے کہ وہ اسی اللہ پہ بھروسہ کرے. اسی طرح ایک جگہ فرمایا وَمَن يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ, اور جو اللہ پہ بھروسہ کرتا ہے اللہ اس کے لیے کافی ہو جاتا ہے. ایک جگہ اللہ رب العالمین ارشاد فرماتے ہیں, اور اس میں اللہ اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم سے مخاطب ہو کے اللہ فرماتے ہیں کہ میرے حبیب آپ کہہ دیجئے وَتَوَكُّلْ حَسْبِيَ اللَّهِ, آپ کہہ دیجئے میرے لیے اللہ ہی کافی ہے, لا الہ الا ہو, اور اللہ وہ ذات ہے جس کے علاوہ کوئی معبود نہیں, علیہ توکل تو اسی پر میں بھروسہ کرتا ہوں, وہ رب العرش العظیم, اور وہی عرش عظیم کا بھی رب ہے. ایک جگہ حضرت ہود علیہ السلام اپنی قوم سے مخاطب ہو کے فرماتے ہیں انی توکلت علی اللہ ربی و ربکم, بے شک میں تو بھروسہ کرتا ہوں اپنے رب پر, جو صرف میرا ہی رب نہیں ہے وہ تمہارا بھی رب ہے. تو ان ساری آیات میں ہمیں یہ حکم دیا جا رہا ہے, تعلیم دی جا رہی ہے, سکھایا جا رہا ہے کہ اللہ کی ذات پہ توکل کرے. اب توکل کا مفہوم جو ہے وہ ہم ذرا مزید سمجھتے ہیں کہ توکل کس چیز کا نام ہے. ہم نے اس کی تعریف میں کہا کہ اسباب اختیار کرنے کے بعد اس کا نتیجہ اللہ کی ذات پہ چھوڑنا, یہ توکل ہے. کسی بھی کام کو حل کرنے کا اس کا کوئی نہ کوئی سبب ہوتا ہے. مثال کے طور پہ ایک بندہ بیمار ہو جاتا ہے, تو اب وہ یہ کرے گا, جو تعلیمات اسلامیہ ہیں وہ یہ ہیں کہ وہ سب سے پہلے کسی طبیب کو ڈھونڈے, اس کے پاس جائے, اسے اپنا مرض دکھائے, اس سے دوائی لے. یہ ہے سبب بیماری کے دور کرنے کے لیے, دوائی کو سبب بنانا. جب وہ دوائی لے لے, اس کا استعمال شروع کرے, تو اب اس کا نتیجہ اللہ کی ذات پہ چھوڑے کہ یہ اللہ کے ہاتھ میں ہے کہ مجھے وہ اس دوائی سے شفا دے یا نہ دے. توکل یہ نہیں ہے کہ ہم بیٹھ جائیں اور یہ سوچ رکھیں کہ اللہ ہمیں چھت پھاڑ کے رزق دے گا. یقیناً وہ اس بات پہ قادر ہے, لیکن اس نے ایک نظام جو بنایا ہے, ایک اللہ کی قدرت ہے, وہ بغیر اسباب کے بھی سب کچھ دے سکتا ہے, لیکن ایک اللہ کا نظام ہے, اور وہ نظام یہ ہے کہ اسباب تم اختیار کرو, برکت اس میں اللہ ڈالے. اسباب پہ بھروسہ کرنا یہ توکل کے خلاف ہے, ایمان کے خلاف ہے. اللہ رب العالمین نے مجاہدین اسلام سے بھی فرمایا کہ جب میدان میں نکلو وَأَعِدُّوا لَهُمْ مَا اسْتَطَعْتُمْ مِنْ قُوَّةٍ, اپنی پوری طاقت اور تیاری سے نکلو. جو بھی اس زمانے کے ہتھیار ہیں وہ اختیار کرو, وہ استعمال کرو, اور اس کے بعد ان کا نتیجہ اللہ کی ذات پہ چھوڑو. بھروسہ اپنے فوج پر اور اپنے ہتھیاروں پہ نہ کرو, بھروسہ اللہ کی ذات پہ کرو کہ اگر اللہ کی مدد ہوگی تو یہ ہمارے ہتھیار اور یہ ہمارے اسباب یہ ہمیں فائدہ دیں گے. تو جب ہم دوائی کھاتے ہیں, دوائی استعمال کرتے ہیں, تو ہمارا یہ ایمان ہونا چاہیے کہ اس دوائی نے ہمیں ٹھیک نہیں کرنا, ٹھیک ہم اللہ کی مرضی سے ہوں گے. وَإِذَا مَرِضْتُ فَهُوَ يَشْفِينِ, اور جب میں بیمار ہوتا ہوں تو میرا رب مجھے شفا دیتا ہے, میرا اللہ مجھے شفا دیتا ہے. یہ اسباب اختیار کرنا ہے, اور عین توکل یہ ہے کہ آپ کسی بھی کام کا سبب اختیار کریں اور اس کے بعد اس کا نتیجہ اپنے رب پہ چھوڑ دیں. سامعین محترم, ایک حدیث میں
اللہ کے حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ لو انکم کنتم توکلتم علی اللہ حق توکلہ، کہ اگر تم لوگ اللہ کی ذات پہ توکل کرو ایسا جیسا کہ توکل کرنے کا حق ہے، تو لرزقکم اللہ کما یرزق الطیر، تو اللہ تمہیں ایسے ہی رزق دے گا جیسے وہ پرندوں کو رزق دیتا ہے کہ وہ جب صبح نکلتے ہیں تو خالی پیٹ نکلتے ہیں، خالی ہاتھ نکلتے ہیں، لیکن شام کو جب واپس آتے ہیں تو خود بھی پیٹ بھرا ہوتا ہے اور اپنے بچوں کے لیے بھی وہ رزق لے کے آتے ہیں، حالانکہ ان کے لیے تو کوئی جو ہے کاروبار اور بزنس نہیں ہوتے، لیکن ان کا اللہ کی ذات پہ توکل ہوتا ہے، وہ نکلتے ہیں، نکلنا ان کا کام ہے، آگے رزق تلاش کرتے ہیں اور اللہ نے ان کے لیے رزق بچھایا ہوتا ہے، وہ رزق لے کے جاتے ہیں، اللہ کی کوئی مخلوق جو ہے وہ بھوکی نہیں سوتی۔ اس لیے اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ پرندوں جیسا توکل اگر تمہارے اندر پیدا ہو تو پھر اللہ تمہیں اسی طرح روزی دے گا جیسے وہ پرندوں کو دیتا ہے۔ ایک اور حدیث میں نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے جب یہ پوچھا گیا، ایک صحابی نے پوچھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میرے پاس ایک سواری ہے، اب یہاں توکل کا مفہوم مزید آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے واضح فرمایا۔ صحابی پوچھتے ہیں کہ میری ایک سواری ہے تو کیا میں اسے باندھوں اور پھر اللہ پہ توکل کروں، یا اسے کھلا چھوڑ کے ہی اللہ پہ توکل کروں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اعقلھا وتوکل، پہلے اسے باندھو اس کے بعد اللہ کی ذات پہ توکل کرو۔ توکل یہ نہیں ہے کہ آپ گاڑی کو، بائک کو، کسی بھی چیز کو، سڑک پہ، گھر کو بغیر لاک کیے چھوڑ دیں اور آپ کہیں میرا اللہ کی ذات پہ توکل ہے اور کچھ بھی نہیں ہوگا، یہ توکل کے خلاف ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں توکل یہ ہے کہ آپ اسے پہلے باندھو اپنی سواری کو اور اس کے بعد بھروسہ اللہ کی ذات پہ کرو کہ اللہ میں یہ کر سکتا تھا، میں نے کیا، اب اس کی حفاظت کرنا، اسے نقصان سے بچانا، یہ تیرا کام۔ سامعین محترم، اللہ کی ذات پہ توکل یہ انسان کا اور خصوصاً اہل ایمان کا بہت قیمتی سرمایہ ہے جو ہمیں بہت ساری پریشانیوں، مصیبتوں سے بچاتا ہے۔ اللہ کی ذات پہ توکل کرنے والی ہستیاں سب سے زیادہ اللہ کے پیغمبر تھے، جنہیں سب سے زیادہ بھروسہ اور اعتماد اللہ کی ذات پہ ہوتا تھا، اور یہ ایمان رکھنا کہ اگر جیسے حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ، انہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک موقع پہ فرمایا کہ اے بچے میں تمہیں کچھ نصیحتیں کرتا ہوں، انہیں یاد رکھنا، اور اس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر ساری انسانیت جمع ہو جائے تمہیں نقصان پہنچانے کے لیے، لیکن اللہ نے تمہاری مقدر میں نفع لکھا ہو تو ساری کائنات مل کے بھی تمہیں نقصان نہیں پہنچا سکتی، اور فرمایا کہ اگر ساری کائنات تمہیں فائدہ دینے کے لیے جمع ہو جائے اور اللہ نے تمہاری مقدر میں نقصان لکھا ہو تو ساری کائنات مل کے بھی تمہیں نفع نہیں دے سکتی۔ یہ ہے وہ چیز کہ ان چیزوں پہ اعتماد نہ کریں، اعتماد اللہ کی ذات پہ کریں کہ جو اللہ چاہے گا وہ ہوگا، اگر اللہ نے میری مقدر میں شفا لکھی ہوگی تو یہ دوائی میرے لیے شفا بنے گی، اگر نہیں ہوگا تو پھر مجھے ساری دنیا بھی مل جائے، سارے ماہرین طب بھی مل جائے، مجھے شفا نہیں دے سکتا۔ اس لیے نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سب سے زیادہ اللہ کی ذات پہ بھروسہ کرتے۔ ہم نے ایک واقعہ کتابوں میں ہم سب نے سنا ہے کہ ایک سفر کے دوران ایک شخص نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے تعاقب میں تھا کہ مجھے کہیں موقع ملے اور میں نے نقصان پہنچاؤں،
تو ایک جگہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم آرام کی خاطر ایک درخت کے نیچے آپ لیٹ گئے اور اپنی تلوار کو درخت کے ساتھ لٹکا دیا. آپ کی نیند کے دوران ہی وہ شخص آیا اور اس نے اپنی تلوار اٹھائی اور تلوار اتار کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو مخاطب کر کے کہنے لگا کہ آپ کو مجھ سے کون بچائے گا؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ مجھے بچائے گا. تو یہ کہنا تھا کہ تلوار اس کے ہاتھ سے گر گئی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس تلوار کو اٹھایا اور پھر اس سے کہا کہ اب تم بتاؤ تمہیں مجھ سے کون بچائے گا؟ تو آگے سے کہنے لگا کہ آپ بڑے رحم دل ہیں، آپ بڑے سخی ہیں، یہ ہیں وہ، تو آپ مجھے بچائیں گے، آپ مجھے نقصان نہیں پہنچائیں گے. تو ہم یہاں دیکھیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو بھروسہ تھا اللہ کی ذات پہ وہ کتنا قوی تھا کہ نظر آ رہا ہے کہ یہ دشمن اور اس کے پاس اس وقت آلہ قتل بھی اس کے پاس ہے، یہ جو چاہے کر سکتا ہے اور بظاہر سبب نظر نہیں آ رہا، لیکن آپ نے فرمایا کہ مجھے اس وقت بھی اگرچہ مجھے سبب نظر نہیں آ رہا بچنے کا، لیکن اللہ بچائے گا. تو اس لیے ہمیں بھی اللہ کی ذات پہ بھروسہ کرنا چاہیے، توکل کرنا چاہیے. اب یہ توکل ایک انسان کے اندر پیدا کیسے ہوگا، کیسے ہمارے اندر یہ صفت پیدا ہو کہ ہم متوکلین میں شامل ہوں، اللہ کی ذات پہ بھروسہ کرنے والے لوگوں میں شامل ہوں؟ تو اس کے لیے علماء نے بہت ساری تجاویز لکھی، لیکن ایک سب سے بڑی بات جو میں آپ کے سامنے بیان کرتا ہوں وہ یہ ہے کہ زیادہ سے زیادہ اللہ رب العالمین کی معرفت کو حاصل کیا جائے، اللہ کی ذات کو پڑھا جائے، اللہ کی ذات کو سمجھا جائے، اس کی قدرت کو اور اس کی کبریائی کو پڑھا جائے. چونکہ آپ جتنا جس کی پاور کو جانتے ہیں، ایک بندہ ہم دیکھتے ہیں کہ جس کا اسباب کی دنیا میں کسی ہائی لیول پہ جس کے ریلیشنز ہوتے ہیں تو وہ تو کسی عام آدمی کو جو ہے لفٹ ہی نہیں کرواتا. کیوں؟ وہ کہتا میرے تعلقات بڑے ہائی لیول کے ہیں تو مجھے کیا کر سکتے ہو. اس لیے کہ اسے پتا ہوتا ہے کہ جو میری بیک پہ بندہ کھڑا ہے اس کی اتنی پاور ہے کہ یہ مجھے کچھ بھی نہیں کر سکے گا. تو اسی طرح اگر ہم اللہ کی ذات کو پہچانتے ہیں، ہمیں اللہ کی معرفت حاصل ہو، ہمیں اللہ کی قدرت کا اندازہ ہو کہ اللہ رب العالمین کتنی بڑی ذات ہے. اللہ تو وہ ہے جس نے ابراہیم کو اتنی بڑی دہکتی ہوئی آگ سے بچایا جس کے شعلے آسمانوں سے لگ رہے. اللہ وہ ہے جس نے یونس علیہ السلام کو مچھلی کے پیٹ سے باہر نکالا. اللہ وہ ہے جس نے حضرت نوح علیہ السلام کی اتنے بڑے طوفان سے بھی حفاظت فرمائی. جب ہم اللہ کی ذات کو پڑھیں گے، اس کی معرفت حاصل کریں گے، تو ہمیں اللہ کی ذات پہ توکل اور ایمان اور بھروسہ جو ہے وہ حاصل ہوگا. تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے، اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو اپنی ذات پہ کامل ایمان، توکل اور بھروسہ اللہ تعالیٰ نصیب فرمائے، اور اسباب اختیار کرنے کے بعد ہم اسباب پہ اعتماد نہ کریں بلکہ اسباب اختیار کرنے کے بعد اللہ کی ذات پہ اعتماد کرنے والے بنیں. وآخر دعوانا الحمدللہ.